اسماعیل شاہ قادری علیہ الرحمت والرضوان ویلفر سوسائٹی کی جانب سے اور جماعت رضا مصطفیٰ کی جانب سے اور تمامی احباب یہاں تشریف رکھتے ہیں سب کے لیے یہ شعر میں پڑھ رہا ہوں سماعت کرتا ہوں کتنا ناصر ہے
نے بھی محفل کو سجا رکھا ہے جن کو ناموں نے بھی محفل کو سجا رکھا ہے جن کو ناموں نے بھی محفل کو سجا رکھا ہے مقطع میں نے پیش کر دیا لیکن مقطع کے بعد ہم نے جب دیکھا شاعر نے نعت میں منقبت کے بھی اشعار پیش کیے ہیں جیسے شیخین قریبین کی شان میں امام حسین کی شان میں اور پھر انہوں نے مقطع پیش کر دیا تو ہم نے چاہا کہ چلیے کچھ اضافہ کر دیا جائے تو فقیر نے بھی کچھ ایک دو اشعار اصلاح کے لیے پڑھ رہا ہوں سماعت کر لیں کہ کہیں بھی چلے جائیں لیکن یہ جو رائی کا دانہ ہوتا ہے الگ الگ زبانوں میں الگ الگ اس کے نام ہوں گے لیکن میرے غوث کا فرمان ہے میں دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتھیلی پر تو اس قول کو قول غوث آدم رضی اللہ تعالی عنہ کو میں نے جہاں بھی پوچھا خواہ کسی کی بھی کوئی بھی زبان ہو لیکن ان لوگوں نے بھی رائی ہی کہا سبحان اللہ تو رائی سمجھ گئے نا شیر سماعت غوث اعظم کی ذرا شان ولایت دیکھو والد بزرگوار تشریف رکھتے ہیں ماشاءاللہ بہت بڑے شاعر بھی ہیں بڑے حکیم بھی ہیں بڑے ادیب بھی ہیں بڑے عالم بھی ہیں حافظ بھی ہیں قاری بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ایسا ذہن عطا فرمایا ہے سبحان اللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمامی بھائیوں بہنوں اور تمام اہل سنت پر ان کا سایہ تادم حیات قائم و دائم رکھیں والد بزرگوار کی عمر میں صحت میں تندرستی میں مراتب میں اللہ خوب برکتیں عطا فرمائیں تو والد بزرگوار کے سامنے ان اشعار کو میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں اصلاح ہو جائے گی سماعت مچل کے کہیں سبحان سبحان اللہ غوث اعظم کی ذرا شان ولایت دیکھو مثل رائی ہی دو عالم کو اٹھا رکھا ہے مثل رائی ہی دو عالم کو اٹھا رکھا ہے مثل رائی ہی دو عالم کو اٹھا رکھا ہے غوث پاک کی بھی شان ہم کیا بیان کر سکتے ہیں مگر فیض حاصل کر دیا نام پاک لے کر اب آگے آئیے اپنے محسن کا تو احسان نہ بھولے گے کبھی اپنے محسن کا تو احسان نہ بھولے گے کبھی اعلی حضرت نے جو ایمان بچا رکھا ہے اعلی حضرت نے تو ایمان یا رسول اللہ زندہ باد اعلی حضرت اعلی حضرت زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت غلام اعلی حضرت فدائے اعلی حضرت محبت اعلی حضرت عشق اعلی حضرت خاندان اعلی حضرت حضور تاج شریعہ بستی بستی قریہ قریہ ماشاءاللہ
اپنے محسن تو احسان نہ بھولے گے کبھی اعلی حضرت نے جو ایمان بچا رکھا ہے اعلی حضرت نے جو ایمان بچا رکھا ہے اور عمران بھائی نے شعر پڑھا تو ان کے شعر پڑھنے سے ہی کلام یاد آیا میں پیش کر رہا ہوں مجھ سے ٹکرایا صلح کل میں ہمت ہے کہاں سبحان اللہ مجھ سے ٹکرایا صلح کل میں ہمت ہے کہاں نام اختر ہی سے ان سب کو ہلا رہا نام اختر ہی سے ان سب کو ہلا رہا نام اختر ہی سے دل ان کے جلا رہا مستی مستی کریا کریا علم کا ساگر فیض کا دریا ہم سب کی بخشش کا ذریعہ حضور تاج الشریعہ کون بنا مہمان کعبہ حضور تاج الشریعہ حضور قائد ملت ہماری ہمت ہماری طاقت رہنمائے دین و ملت خاندان اعلی حضرت سید عبد الوسیع صاحب قبلہ اس سے پیر سید اسماعیل شاہ قادری نام اختر ہی سے ان سب کو کیوں نہ قربان ہوا جائے ویسی اختر پر سبحان اللہ سبحان اللہ کیوں نہ قربان ہوا جائے ویسی اختر پر مجبورے کو بھی تو اچھوں میں بیٹھا رکھا ہے مجبورے کو بھی تو اچھوں میں بیٹھا رکھا ہے سرزرے نگاہوں کو بچا رکھا ہے تو دیوان بنا رکھا ہے زر زر دینے گاہوں کو بچھا رکھا ہے